अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपना बहुत ख्याल रख रहे होंगे और अफगानिस्तान को यूं करके देख रहे होंगे कि आखिर अफगानिस्तान में क्या चल रहा है। सबने आंखों में दूरबीन लगाई होगी और या फिर बहुत तेज पावर के ग्लासेस लगाकर और आप लोग चेक करने की कोशिश कर रहे होंगे कि आखिर ये सब चल क्या रहा है। लेकिन खैर, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज बस मैंने जल्दी जल्दी एक छोटी सी वीडियो बनानी है क्योंकि आज डिबेट्स बहुत हो रही हैं, तो सुबह से मैं बिजी हूँ, बिजी बिजी बिजी। तो मैंने सोचा, लेकिन फिर भी मैंने कहा कि नहीं जी, आज इतना ज्यादा जो है वो हलचल है, हर जगह पे बातें हो रही हैं, तो एक छोटी सी वीडियो इस बारे में भी हो जानी चाहिए कि आप सभी लोग कह रहे हैं कि हमारे जी आईएसआई के जो चीफ हैं यानी कि जनरल फैज हमीद साहब, वो गए हुए हैं जी काबुल। और काबुल से उनकी ये पिक्चर्स भी आ रही हैं जहाँ पे वो चाय पी रहे हैं और आई थिंक तालिबान से वो कह रहे होंगे कि टी इज़ फैंटास्टिक। और साथ ही साथ हम एक वीडियो भी छोटी सी दिखाते हैं जिसमें वो बात कर रहे हैं वहाँ के मीडिया से। Will you be meeting senior people in the Taliban? No, not. I'm not clear. He may be able to arrange that. What do you hope will come out of this? What do you hope is going to happen now in Afghanistan? What is your I best have hope? just landed and We are working for peace and stability in Afghanistan. don't worry. Everything will be okay. जी, तो आपने देखा कि उन्होंने कहा कि जी हम पीस के लिए काम कर रहे हैं और एवरीथिंग विल बी ओके। यानी जो बात हम बार बार कहते रहे, हम अपनी कई वीडियोस में बात करते रहे, हम कई डिबेट्स में बात करते रहे, वो बात यहाँ पर आके सच साबित हो जाती है कि पाकिस्तान ने हमेशा से अफगानिस्तान में जाकर और कहीं ना कहीं पे इंटरफेरेंस रखी अपनी। और अमेरिका से हमने लिए जी डॉलर्स, यानी एब्सोल्युटली नोट। जो कि आज का टाइटल है इस वीडियो का, वो है जी एब्सोल्युटली नोट। तो बिल्कुल हमने एब्सोल्युटली नोट जो है वो पकड़े हमने अमेरिका से। अमेरिका को हमने सालों, 1 साल 2 साल नहीं, तकरीबन 20-21 साल हमने जो है अमेरिका को बनाया मामू। हमने उनसे पकड़े डॉलर, हमने पकड़े जी नोट, और एब्सोल्युटली नोट के ही ऊपर काम करते हुए हमें कामयाबी मिली और हमने कई साल छुप छुपा के तालिबान को पाला पोसा, अपने यहाँ उनको रहने की जगह दी। हमारे यहाँ शेख रशीद साहब जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर हैं, उन्होंने कई बार कहा है कि बहुत से तालिबान के बड़े लीडर यानी जो मेन लीडर्स हैं वो तो पैदा ही पाकिस्तान में हुए। हमने उनको पढ़ाया, उनकी फैमिलीज यहाँ रहती हैं, उनका ट्रीटमेंट यहाँ पर होता है। ये सारी बातें करते करते पाकिस्तान ने तकरीबन कई साल, 20-21 साल जो है वो अमेरिका को भी मामू बनाया और साथ साथ अफगान गवर्नमेंट को भी हमने जो है इसी तरीके से बेवकूफ़ बनाया। और अब जबकि तालिबान आ चुके हैं, उन्होंने अफगानिस्तान को कैप्चर कर लिया है, वो अपनी हुकूमत बनाने जा रहे हैं, यानी वो अपनी गवर्नमेंट को एस्टेब्लिश करने जा रहे हैं। तो हमारे यहाँ से बिल्कुल जी, हमारे आईएसआई के चीफ जो है वो वहाँ पे पहुँच गए हैं, जनरल फैज हमीद। और सोचने वाली बात यह है कि अब हमारा चेहरा सबके सामने बिल्कुल क्लियर कट नजर आ रहा है। और अब हम, लेकिन हमें ये समझ नहीं आ रही कि आ जानी चाहिए, वैसे तो लोगों को ये बात पता होनी चाहिए कि तालिबान किसी के सगे नहीं है और तालिबान को जब भी मौका मिलेगा वो पाकिस्तान को ज़रूर नुकसान पहुंचाएंगे। और अब तो वो और भी पहले से ज़्यादा पावरफुल, पहले से ज़्यादा जहरीले होकर आए हैं। और आप देख ही रहे हैं 2-3 दिन से नॉन स्टॉप कहीं ना कहीं पे ब्लास्ट हो रहा है, कहीं ना कहीं लोगों को मारा जा रहा है, कभी कोयटा में, कभी कश्मीर साइड पे, या कभी कहीं और। ये चीज़ें चलती चली जा रही हैं और इसके ऊपर अब रोक लगाना मुश्किल काम नजर आ रहा है। लेकिन देखते हैं कि गवर्नमेंट और एस्टैब्लिशमेंट इस चीज को कैसे हैंडल करती है, क्योंकि ये तो जी आप ही का लगाया हुआ पौधा है, वही बीज है जो आपने यहाँ पे लगाए थे और पौधा बनाने की आपने कोशिश की थी। तो जाहिर है कि जब आपने कैक्टस लगाए हैं तो वो कैक्टस ही आपको नुकसान पहुंचाएंगे ना। आप, ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप जो है कोई ऐसा फूल पौधे लगाने के बजाय या फल लगाने के बजाय आप कोई नुकसानदेह चीज को अगर सपोर्ट करेंगे तो उससे आपको ही नुकसान होगा।
किसी दूसरे को भी हो सकता है, दूसरी कंट्रीज को भी ऑब्वियसली हो सकता है, लेकिन सबसे पहला नुकसान पाकिस्तान को खुद ही होगा। और ये हम देख रहे हैं जो 2-3 दिन, जो लास्ट 2-3 डेज से हम लगातार देख रहे हैं कि लोगों की जानें जा रही हैं, ब्लास्ट हो रहे हैं, और टीटीपी यानी कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान उसकी जिम्मेदारी ले रहे हैं। तहरीक तालिबान पाकिस्तान कोई अलग ग्रुप नहीं है, ये भी तालिबान का ही एक कहना चाहिए आपको कि फ्रेंचाइज है या उन्हीं का एक हिस्सा है, जो कि लोगों को इस तरह से हमेशा से मारते रहे हैं। और पाकिस्तान में तो उन्होंने बहुत नुकसान की, तकरीबन 100 से ज़्यादा ब्लास्ट किए गए पाकिस्तान में इस 20 साल के अरसे में। और उसके बावजूद हम हर जगह जाकर और हर तरह से हमने तालिबान को सपोर्ट किया। और अब तो ये वक्त आ गया है कि इमरान खान साहब जो हैं वो ये कह रहे हैं, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, कि जी तालिबान को फंड किया जाए। वैसे तो खान साहब को आप सब जानते ही हैं कि मांगने में तो उनका कोई मुकाबला कर नहीं सकता। अगर कोई अवार्ड होता कि जी लोन मांगने पे और डोनेशंस मांगने पे अगर कोई अवार्ड मिलना होता किसी को, तो खान साहब तो फर्स्ट आ गए होते, गोल्ड मेडल भी ले चुके होते। लेकिन ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि अजीब दुनिया है, इस तरह का कोई अवार्ड ही नहीं बना के रखा। अब खान साहब को देखे ना, कितना टैलेंट है, यानी सऊदी अरब पे से भी चावल लेकर आ गए थे। एक बार तो अशरफ गनी साहब की गवर्नमेंट से भी लोन उठा लिया था, बल्कि डोनेशन शायद ले लिया था उन्होंने। तो अब हो सकता है तालिबान के साथ भी कोई उनका कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ हो, कोई एग्रीमेंट हो कि जी मैं आपके लिए डोनेशन मांगूंगा और फिर आ जाएगा तो फिर 50-50 हो सकता है ना, कोई भी चीज पॉसिबल हो सकती है। लेकिन अभी हम कंफर्म नहीं है, लेकिन देखते हैं आगे क्या चलता है और किस तरह से होता है। इसलिए कि खान साहब का तो आपको पता ही है कि वो सारे जो छोटे छोटे काम होते हैं ना, जैसे पौधे लगाना, डोनेशन मांगना और इसी तरह से दूसरी कंट्रीज में जाके लोन मांगना, ये छोटे वाले काम जो है ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान करते हैं। और जो बड़े बड़े काम है ना, मतलब ये बड़े काम है जो इमरान खान साहब करते हैं, सॉरी, कि सारे जो बड़े बड़े काम हैं वो प्राइम मिनिस्टर ने अपने सर ले रखे हैं। चाहे डोनेशन मांगनी हो, चाहे खैरात मांगनी हो, चाहे लोन मांगना हो, चाहे चावल मांगने हो, या इस तरह की सारी चीजें जो है ना, जिसे कहते हैं कि जो बहुत टेंशन वाली हैं, वो इमरान खान साहब ने अपने सर ले लिए। तो इसी वजह से अब तालिबान के लिए भी डोनेशन मांगने का काम मुझे लगता है इन्हीं को दे दिया, और यही स्पोक्स पर्सन भी शायद बन जाएंगे तालिबान के बड़ी जल्दी। लेकिन जो छोटे छोटे काम है ना, जैसे दूसरी कंट्रीज के एम्बेसडर्स से मिलना या विजिट करना, या अभी अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है उसे उसकी एस्टेब्लिशमेंट के पास जाकर और उसको ये बताना कि जी आपने गवर्नमेंट चलानी कैसे है और यहाँ पे कौन होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, ये काम हमारी एस्टेब्लिशमेंट करती है, हमारी फौज करती है, हमारी आईएसआई करती है। इसीलिए जी हमारे आईएसआई के चीफ जो है वो आपको नजर आ रहे हैं आजकल अफगानिस्तान में गए हुए और सरीना होटल में खड़े हैं। अच्छा, वैसे अफगानिस्तान में सरीना होटल भी है, पाकिस्तान में भी है, 2-3 जगह पे सरीना होटल। लेकिन इतना महंगा है, मैं तो वहां पे एक कप चाय तक नहीं पी सकती। मैं आप लोगों को क्या बताऊं, मैं कितनी गरीब हूँ। लेकिन खैर हमें क्या, हम चले आपको एक वीडियो दिखाते हैं। आप लोग भी ना मुझे पता नहीं किन बातों में लगा देते हैं, आप लोग के पास भी बड़ा ही फालतू का टाइम है, खाली बैठे रहते हैं। तो चले हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं और आपको बताते हैं कि जी देखें एप्पल कंपनी की बात हो रही है या वो खाने वाले एप्पल की बात हो रही है। एप्पल का बिजनेस, अकेला एप्पल का बिजनेस पाकिस्तान के सारे बजट से पता नहीं कितने गुना ज्यादा है। कोई ये भी तो देखे ना सर, ये मैंने सुना था दुनिया कि में बिजनेस किस लेवल की इतनी सारी इकसाम है। तो एप्पल मोबाइल की बात हो रही है इस वक्त ना, तो ये नहीं है तुमने खाने वाले एप्पल की जी। तो आपने देखा हमारे मीडिया में कितने ज्यादा हाई लेवल आईक्यू वाले लोग जो हैं वो मौजूद हैं, जो इस तरह के शोज करते हैं, इस तरह की बातें करते हैं। उससे पहले भी आपको कल भी हमने एक वीडियो में दिखाया था, वो जो कार के बारे में बात कर रही थी। लेकिन खैर हम साथ साथ ये भी बता दें जी, खान साहब ने कहा था एब्सोल्युटली नॉट कि जी हम फौजी अड्डे नहीं देंगे, मिलिट्री बेसिस नहीं देंगे अमेरिका को। लेकिन वो एक्चुअली एब्सोल्युटली नॉट नहीं कह रहे थे, नोट कह रहे थे। तो इसी वजह से जैसे ही उनको नोट मिले या नोट दिखाए गए या कहा गया कि ये नोट हम आपको दे देंगे, उसके साथ ही हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जो है वो इजाजत दे दी। और अमेरिका से के जो यानी फौजी थे अफगानिस्तान में, बहुत सारे आप सब जानते हैं
کہ وہ سب پاکستان میں آئے, 3,500 کے قریب ابھی تک جو فگر ہمیں ملی ہے. اور آپ کو اسی طرح سے ان کے ہیلی کاپٹرز اور یہ سب کراچی میں, لاہور میں, اسلام آباد میں اڑتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں, اور ہم ان کی مہمان نوازی کر رہے ہیں. اور امریکہ تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ وہ جیسے ہی ہمیں ڈالر دکھاتا ہے ہم ہر کام کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. تو بالکل ہم نے ان کے لوگوں کو یہاں پہ رکھا ہے, اور تھوک کے چاٹنے کو ہمارے یہاں انگلش میں یو ٹرن کہتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے بہت بار ایسا کیا ہے کہ انہوں نے کوئی بات کی ہے, اس کے بعد اس بات سے وہ بالکل مکر گئے. جی تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جی ہمارے ہاں تھوکا چاٹنے کو جو ہے وہ ہم یو ٹرن کہتے ہیں, اور عمران خان صاحب جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں بہت بار انہوں نے کئی باتیں کی ہیں اور اس کے بعد اس سے یو ٹرن انہوں نے مار لیا. لیکن خیر ابھی ہم ایک ویڈیو دیکھتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں. ہم نے دیسی مرغیوں کی ہم نے ان کو انڈے دیں گے, بچے دیں گے. یہ میں آج آپ کو وہ چیزیں بتا رہا ہوں جس میں اربوں ڈالر کی ضرورت نہیں ہے. اس میں صرف ہمارے پاس یہ بھی ایکسپیریمنٹ ہو چکا ہے, یہ بھی پائلٹ ہو چکا ہے. اب ہم نے ان کو اگر ہم ٹیکے لگا کے ان کی مدد کر دیں تو وہ ان کی پروٹین انٹیک بھی بڑھ جائے گا, ان کے پاس مرغیاں بھی ہوں گی, انڈے بھی ہوں گے بیچنے کے لیے. برسوں سے پالا ہوا, دل کے کونے میں چھپایا ہوا میرا سپنا پورا کروں گا. مرغیوں کا فارم کھولوں گا, پولٹری فارم. ہزاروں مرغیاں پالوں گا جو لاکھوں انڈے دیں گی. لاکھوں انڈوں سے کروڑوں مرغیاں اور ان کے کئی کروڑ انڈے اور اربوں آملیٹ. وہ کھانے کے لیے بریڈ بھی میں ہی دوں گا. میں بیکری بھی کھولوں گا, بریڈ کا بادشاہ اور آملیٹ کا راجہ بجاج, ہمارا بجاج. جی تو لاسٹ اس کا میرے خیال ہے جو ویڈیو تھی اس میں لاسٹ میں جو حصہ لگا ہوا تھا, یہ کلپ جو تھا وہ ایک زبردست فلم ہے سلمان خان اور عامر خان کی, انداز اپنا اپنا اس کا تھا. میں نے تو خیر 25 بار دیکھی ہے, 50 بار میں نے شعلے دیکھی ہے, اسی لیے تو میں کہتی ہوں کہ فضول باتیں کرنے کی تو مجھے عادت کوئی ہے نہیں. تو بالکل ہم آپ کو یہی بتا رہے تھے کہ کس طرح کے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں اکانومی پہ کام کرنے کے لیے خان صاحب, کہ ہمارے تو دیکھ کر آنسو نکل جاتے. میں آپ لوگوں سے کیا بتاؤں. تو خیر بات ہم کر رہے تھے جی افغانستان کی, اور آج جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کی ویڈیو کا نام ہے ایبسلوٹلی نوٹ. تو بالکل جی ایبسلوٹلی نوٹ جو ہے وہ ہم نے خوب کمائے اور خوب اڑائے, امریکہ سے لے کر اور امریکہ کو ماموں بنا کر. لیکن ساتھ ساتھ ہمارے پرائم منسٹر صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ اور آیا ہے جس میں اس میں لکھا ہوا ہے کہ انشاءاللہ وہ وقت آئے گا جب پاکستان دوسرے ملکوں کو قرضے دے گا, یعنی پاکستان دوسری کنٹریز کو بھی لون پرووائڈ کرے گا. اس بات کا اعلان خان صاحب نے کر دیا ہے. اب خان صاحب کہہ رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہی کہہ رہے ہوں گے جی, اب کیا کیا جا سکتا ہے. لیکن ظاہری سی بات ہے کہ جس طریقے کی یہاں پہ باتیں ہو رہی ہیں, جس طرح سے یہاں کام ہو رہا ہے, اور ہم کوئی بات ماننے کو تیار نہیں ہے. لیکن خان صاحب ابھی تک انتظار کر رہے ہیں, سب کچھ ہو گیا لیکن جو بائیڈن کی کال ابھی تک نہیں آئی. اور میرے خیال ہے اس پہ اس کو شرم آنی چاہیے, کیونکہ اتنا انتظار کرانے کے بعد تو کال کو آ ہی جانا چاہیے تھا. لیکن انفارچونیٹلی ابھی تک کال نہیں آئی ہے. لیکن خیر ہم افغانستان میں پہنچے ہوئے ہیں اور ہم افغانستان کی گورنمنٹ بنانے میں طالبان کی مدد کر رہے ہیں, ان کو آئیڈیاز دے رہے ہیں. اگر کوئی پوچھے کہ بھائی آپ کا کسی دوسری کنٹری میں جا کر اس طرح سے ان کو بتانا کہ گورنمنٹ کیسے اسٹیبلش کرنا ہے, آپ کیوں کر رہے ہیں, لیکن ظاہری سی بات ہے کہ اس کے اوپر کوئی کچھ بولے گا نہیں. اور اگر کوئی بولے گا تو اس کو ناردرن ایریاز کی سیر کے لیے لے جایا جا سکتا ہے, جس میں بھی ہو سکتی ہوں. ویسے میں بھی بہت ٹائم سے گئی نہیں ہوں ناردرن ایریاز, لیکن آپ جانتے ہیں ہمارے یہاں کئی جرنلسٹ جو ہیں وہ ناردرن ایریاز کی سیر کے لیے جا چکے ہیں. ساتھ ہی ساتھ ایک ویڈیو اور دیکھتے ہیں. لیکن جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ طالبان جو ہیں وہ ٹیررسٹ نہیں ہیں, تو مجھے یہ بتا دیجئے کہ پہلے اتنے سالوں آپ انہیں ٹیررسٹ بھی کہتے رہے, گولہ بارود بھی گراتے رہے افغانستان پہ جا کر, اور امریکہ کے ساتھ مل کر پیسے لے کر آپ نے یہاں پہ انہیں فوجی اڈے بھی دیے, اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی وہ تو ٹیررسٹ نہیں ہے. اور تو یہ وار آف ٹیرر ہم لڑ کس سے رہے تھے, مجھے یہ بتا دیجئے. میں تو رات بھر سو نہیں سکی یہی سوچ کے
کہ آخر ہم لوگ وار آف ٹیرر لڑ کس سے رہتے. اوپر سے اسامہ بن لادن کا قصہ لوگ نکال کے بیٹھ جاتے ہیں. ارے بھائی پکڑا گیا, مارا گیا, چھوڑ دو ہمارا پیچھا, ٹھیک ہے ہم نے رکھا ہوا تھا, ٹھیک ہے ہم نے چھپا رکھا تھا, تو کیا بات ہے اتنی. اب کے لوگ کیسے کیسے سوال کرتے ہیں ہم سے, اتنی جی نمبر 1 ایجنسی ہے آپ کی ISI, اور اتنے زبردست لوگ ہیں آپ کی ایجنسیز میں, تو ان کو اتنے سالوں تک پتہ کیوں نہیں لگا کہ اسامہ بن لادن یہاں پر ہے؟ اور اگر پتا تھا تو بتایا کیوں نہیں؟ یہ دونوں سوالوں کا جواب میں آپ کو دوں گی اگلے جنم میں, اس لیے کہ اس جنم میں تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. میں آپ لوگوں کو کیا بتاؤں, آپ لوگوں کو تو پتہ ہی ہے نا کہ میں تو فضول کی باتیں کرتی نہیں ہوں. یہ سب عادتیں آپ لوگوں نے مجھے ڈالی ہیں, آ کے بیٹھ جاتے ہیں. آج سنڈے ہے یار, سنڈے کے دن تو کوئی کام کاج کر لیا کرے نا, کہیں گھومنے چلے جائیں, کیا ویڈیو لگا کے بیٹھ جاتے ہیں, اپنا بھی ٹائم ضائع کرتے ہیں, اور میرا تو کرتے ہی ہیں. خیر میں کیا کروں, مجھے تو کوئی کام ہے ہی نہیں, میں تو یہی کرتی رہتی ہوں. تو لیکن آپ لوگوں کو تو کوئی کام ہوتا ہوگا نا, کہ گھر میں کچھ نہیں, دہی وہی نہیں لانی بازار سے جا کے, کوئی سبزی کچھ نہیں لانا کسی کو, سارے بیٹھے ہوئے گھر میں خالی بالکل. ٹی وی پہ بھی کچھ نہیں آ رہا. ویسے ٹی وی پہ تو واقعی کچھ نہیں آتا. جب بھی ہم اپنا ٹی وی لگاتے ہیں تو بس 2 ڈیفنس اینالسٹ بیٹھے ہوتے ہیں, جو ڈیفنس کے علاوہ ہر بات کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے جتنے ریٹائرڈ فوجی ہیں نا, جب انہیں کوئی کام دھندا نہیں ہوتا, یہ ٹی وی پہ ڈیفنس اینالسٹ بن کے بیٹھ جاتے ہیں, اور اس کے بعد ڈیفنس پہ بات نہیں کرتے, نام لکھیں گے جی ڈیفنس اینالسٹ, اور اس کے بعد بات کر رہے ہوتے ہیں جی پالیٹکس پہ بات مسلسل کرتے رہتے ہیں. کوئی بتاتے ہی نہیں جی ڈیفنس میں کیا کام کیا جا رہا ہے. لیکن خیر ان کو بھی نہیں بولنا چاہیے, مجھے کسی کو بھی نہیں بولنا چاہیے. بس آپ لوگ خود ہی سمجھ جائے کریں نا کہ میں بھی اب وہی بن گئی ہوں, ابا ڈبا جبا. تو خیر ہم ایک ویڈیو اور دیکھتے ہیں. Do you consider the Taliban to be a terrorist group? Yes, they are. Yes, they are. ایک تو خان صاحب کی یہ ویڈیو کوئی ہٹاتا ہی نہیں میرے لیپ ٹاپ سے, یس والا. خان صاحب کو پتہ نہیں کسی نے کہہ دیا ہوگا, خان صاحب کسی انگریز سے آپ کا جو ہے نا نکاح پڑھوا رہے ہیں, 4تھا 5واں پتہ نہیں کون سا. تو جیسے ہی پوچھا تو خان صاحب نے تو کوشچن سنا ہی نہیں, خان صاحب نے بس یس. وہ سمجھے شاید کوئی انگریزوں کا کوئی مولوی کھڑا ہو کے پوچھ رہا ہے کہ جی آپ کو یہ شادی کرنی ہے کہ نہیں کرنی ہے. تو خان صاحب نے یس. وہ بعد میں خان صاحب کو پتا چلا کہ طالبان کا پوچھ رہے تھے. اس کے بعد خان صاحب نے کہا نو وہ حصہ ان لوگوں نے ایڈٹ کر دیا, ٹی وی پہ دکھایا کوئی نہیں. یہ جو ہے نا, یہ یہودیوں کی سازش جو ہے نا, ایک یہودی اور ایک انڈین, یہ مل کے جب سازش کرتے ہیں نا, تو بس اس میں خان صاحب کی جو ہے نا وہ پول کھل جاتی ہے. نہیں ایسے نہیں بولتے, اس میں مطلب یہ یہودی اور انڈینز جب مل کے سازش کرتے ہیں نا تو پردے نہیں پتہ کیا ہوتا ہے, خان صاحب کے منہ سے سچ نکل جاتا ہے. بس اتنا مجھے معلوم ہے, باقی مجھے نہیں پتا. آپ لوگ بھی نا عجیب قسم کی باتیں کرتے ہیں اور مجھ سے بھی کہلوانا چاہتے ہیں, لیکن میں بھی بہت تیز ہوں, مجھے بھی آپ کی سمجھ آ جاتی ہے. میں ہرگز باتیں نہیں کرتی. آج تو دیکھو کوئی نیوز بھی نہیں تھی, پھر بھی اتنا ٹائم پتہ لگ گیا. آپ لوگوں سے باتیں کرنے میں محسوس ہی نہیں ہوا ہے کہ جی اتنا ٹائم گزر گیا, اور آپ لوگ جو ہے نا ایسے بیکار کی باتیں کرتے رہتے ہیں اور میں سنتی رہتی ہوں. مجھے تو بس سننے کا کام ہے. میں تو ظاہر آپ کو معلوم ہے میں بولتی کچھ نہیں ہوں, مجھے بولنا ہی نہیں آتا. میرے گھر والے بھی کہتے رہتے سارا دن چپ بیٹھی رہتی ہے اور کچھ بات ہی نہیں کرتی. لیکن آپ لوگوں نے بھی مجھے دیکھا ہے, میں بھی کوئی بات نہیں کرتی, چپ چاپ بیٹھی رہتی ہوں. لیکن پھر بھی آپ لوگوں کو پتہ نہیں کیا. اور یہ جو کوئی آ کے ہمیں بولا کسی نے کہ جی وہ انٹلیکچوئل والی کہانی سننی ہے, تو جا کے کوئی ٹی وی چینل دیکھ لیجئے یا کسی اور کا یوٹیوب چینل دیکھ لیجئے, وہ آپ کو بتا رہا ہوگا بہن اور بھائیوں آپ کے ساتھ بہت برا ہونے والا ہے. تو وہاں جا کے سن لیجئے نا ان کے تو سبسکرائبر بھی اتنے زیادہ ہیں. ہمارے تو سبسکرائبر بھی نہیں آتے, اور سبسکرائب کیوں نہیں کرتے آپ لوگ چینل کو؟ عجیب قسم کے لوگ ہیں, پتہ نہیں کیا کھا کے پیدا ہوئے کہ سبسکرائب کرتے ہوئے کیوں ان کے ہاتھوں میں درد ہو جاتا ہے ایک ذرا سا کلک کرنے میں. تو خیر میں کیا بتا رہی تھی آپ کو, چھوڑے میں کچھ نہیں بتا رہی تھی. میں آپ کو بس لاسٹ ویڈیو دکھا رہی ہوں اور پھر میں جا رہی ہوں. مجھے بھی جو ہے نا ٹی وی پہ ایک دو اور ٹاک شوز دیکھنے, اور اس کے بعد پتہ چلے گا کہ آخر یہ ہمارے سے ISI کے چیف وہاں پہ کرنے کیا گئے. مجھے تو کل سے شک ہے کہ نہ کابلی پلاؤ کھانے گئے یا پھر وہ قہوہ جو ہوتا ہے نا کابلی قہوہ وہ پینے کے لیے گئے ہوں گے. ویسے بھی طالبان تو ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں, ہم نے ہی تو انہیں پیدا کیا, ہم نے ہی تو انہیں پڑھایا لکھایا, ہم نے ہی تو ان کو کریٹ کیا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہی, ہمارے جو آرمی چیف رہ چکے ہیں, ہمارے صدر رہ چکے ہیں, ہمارے پریزیڈنٹ رہے ہیں کافی سال, 8 یا 9 سال, جنرل پرویز مشرف صاحب نے کہا ہے, اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے. لیکن ہم لوگ کو پڑھنے لکھنے کی عادت تو ہے نہیں
نا تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں نا, ہم اپنی جان بچانے کے لیے نا ویڈیو دیکھ لیتے ہیں. ہم کہتے ہیں وہ نکالو نکالو نکالو, مشرف صاحب نے ویڈیو میں کیا کہا ہے, اب اتنی موٹی بک کون پڑھے اس کے اندر سے ایک لائن ڈھونڈنے میں کہ جی وہ ہم نے جو یا 2 لائنیں ڈھونڈنے میں کہ جی ہم نے طالبان کریٹ کیے, ہم نے جہادی بنائے, ہم نے افغانستان میں بھیجے. یہ زیادہ سے زیادہ کتنی زیادہ بھی ہوئی تو 4-5 لائن سے زیادہ کا نہیں ہوگا. اب اتنی موٹی بک میں سے وہ 4-5 لائن پڑھنے کے لیے کیا ضرورت پڑی ہے دماغ خراب کرنے کی؟ تو وہ ویڈیو نکال لیجئے اور سن لیجئے مشرف صاحب کیا کہہ رہے ہیں. لیکن خیر میں جاتے جاتے آپ کو ایک ویڈیو دکھاتی ہوں اور پھر ٹاٹا بائے بائے, ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا, ورنہ پتہ ہے نا آپ کو پھر میں ناراض ہو جاتی ہوں نا, پھر میں آپ کو آئی فون بھی نہیں دوں گی, بتا رہی ہوں. 6 سال ایسے یوں کر کے نکل جائیں گے, آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں لگے گا جب لکی ڈرا ہے. لیکن یہ کہ پھر وہ آپ کو ملے گا نہیں, کیونکہ آپ لوگ سبسکرائب جو نہیں کرتے چینل کو. خیر ویڈیو دیکھیے. لڑکیوں کی عزت کیا کریں, احترام, تہذیب, اخلاق. لڑکیوں کو اتنی عزت دیں کہ ایک دن وہ خود ہی آپ کو چھیڑنے پر مجبور ہو جائے. جی تو میرا جی کے اس سنڈے میسج کے ساتھ میں آرزو کاظمی آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, خوش رہیے گا, ہمیشہ خوش رہا کریں. بہت ساری دعائیں ہمارے سارے سبسکرائبرز کے لیے. تھینک یو سو مچ.